बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दिल से दीन की बातें के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल दिल से दीन की बातें। अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। प्यारे सामाईन, मुक़द्दर कैसे बिगड़ता है, बदनसीबी कैसे आती है, और क्या आप जानते हैं घर में गरीबी कैसे आती है, क्यों आती है? नहीं तो आइए सुनते हैं सैयद अमीनुल क़ादरी का ये ज़बरदस्त बयान। आज पूरी दुनिया के अंदर लोग ये शिकायत करते हैं, मौलाना बहुत कमाते, हमारे घर में बरकत नहीं होती, नमाज भी पढ़ रहे बरकत नहीं है, रोजे भी रख रहे बरकत नहीं है, तिलावत भी हो रही है बरकत नहीं है। हम कहते हैं बरकत के लिए जब तक रहमत के फरिश्ते नाजिल न हो, घर में बरकत कैसे हो सकती है? रहमत के फरिश्ते घर में आएंगे तो ही बरकत होगी, और रहमत के फरिश्ते घर में ना आए तो बरकत हो नहीं सकती। और रहमत के फरिश्ते कहां से चले जाते हैं, रहमत के फरिश्ते कहां से निकल जाते हैं? तफसीर रूहुल बयान शरीफ में एक बात लिखी है, बहुत ध्यान से सुने। आज घर की औरतें तो बाहर भी दुपट्टा नहीं ओढ़ती, जो बाहर दुपट्टा ना ओढ़े तो घर में दुपट्टे का क्या तस्वुर हो सकता है? हालांकि तकवा ये है कि औरत अगर अकेली हो, कोई ना हो, तो भी कम से कम वो अपने सर के बालों को छुपा करके रखे, क्योंकि जब कोई नहीं होता है तो फरिश्ते उसके साथ होते हैं, तो फरिश्तों के एहतराम में वो कम से कम अपने सर के बालों को छुपा करके रखे। ये औरत के लिए हया है, और औरत अगर बेहया हो जाए तो फिर समाज से हया ही खत्म हो जाएगी। लोग कहते हैं कि ये मुसलमानों को क्या हो गया, ये औरतों को बहुत मुक़य्यद करना चाहते हैं। हम मुक़य्यद नहीं करना चाहते कि रखते हैं। अरे हम बाजार में खाने को बेहयाई समझते हैं, इसलिए कि हमारी प्लेट पर जो पेट में जा रही हो, तवज्जो फरमाए, जो प्लेट का खाना पेट में जा रहा हो उस पे आवारा लोगों की नजर पड़े, हमारा मजहब इसकी इजाजत नहीं देता। तो जो खाना पेट में जाकर हजम हो जाए उस पे किसी की नजर पड़े, हमें ये पसंद नहीं है। जो जिंदगी का साथी बने औरत, उस पर लोगों की नजर पड़े, हम ये कैसे गवारा कर सकते हैं? ये तो बेगैरत लोगों का काम है, बेहया लोगों का काम है कि वो औरतों को नुमाइश बनाते हैं। हमारे मजहब में तो औरत का मकाम बड़ा बुलंद है, उसका मर्तबा बड़ा बुलंद है, तो हम औरतों को नुमाइश नहीं बनाते। अर्ज कर रहा था कि औरतें बालों की नुमाइश करी तो बेचारी घर में क्या दुपट्टा ओढ़ेगी? याद रखिए, इमाम हुसैन से किसी ने कहा, हुसैन तेरी माँ बड़ी नेक थी। इमाम की आंखों में आंसू आ गए, फरमाया तूने सच कहा। जब मेरी अम्मी का विसाल हुआ तो 6-7 साल से ज्यादा मेरी उम्र नहीं थी, उस छोटी सी उम्र में भी मैंने अपनी माँ के सर के बालों को कभी नहीं देखा। जिसने अपने बेटों से भी अपने सर के बालों की हिफाजत की है वो नबी की शहजादी सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैहा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रुक जाए मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, अगर आपने वीडियो को प्ले कर ही दिए हैं तो आप सैयद अमीनुल क़ादरी साहब के इस बयान को सुनकर जाइएगा कि हमारे घर में गरीबी क्यों आती है, इसके कारण क्या है। बहुत सारे ऐसे भी मुसलमान भाई हैं जिनके घर में बरकत नहीं हो रही है, उनके घर में गरीबी आ गई है, उनको कारोबारों में बरकत नहीं हो रही है। तो इसकी वजह क्या है कि हमारे और आपके घर में गरीबी आया हुआ है। आपको मालूम है कि जिस घर में कचरा होना उस घर में फरिश्ते नहीं आते हैं, और जिस घर में औरत अपने बाल को खुला करके चले ना उस घर में भी बरकत नहीं होती है। तो आप जान ले कि हमारे घर में क्या रीजन है कि उसी वजह से हमारे घर में गरीबी आती है। तो चलिए हम और आप दोनों मिलकर सैयद अमीनुल क़ादरी साहब के जबान से बयानात को समाअत करते हैं। आप वीडियो को थोड़ी सी भी मिस ना करें, पूरी बयानात को समाअत करें। लेकिन आज क्या हो गया? तो तफसीर रूहुल बयान शरीफ का जिक्र कर रहा था, रहमत के फरिश्ते कहां से चले जाते हैं। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने के लिए नमरूद ने अलावा तैयार किया और आग जलाई, बहुत बड़ी आग जलाई, इतनी बड़ी आग जलाई कि वो आग जो है उसका अलावा जो उसका हौज था वो तकरीबन 80 गज बताया जाता है, और हर बंदा उसमें ला करके लकड़ियां, कोयले और ईंधन डालता। हत्ता कि औरतें मन्नतें मानती
کہ میرے بچے کو شفا ملے گی تو چرخہ کاٹ کر جتنی رقم آئے گی وہ سب ابراہیم کو جلانے کے لیے میں خرچ کروں گی۔ اتنی شدت پیدا کی گئی تھی ابراہیم علیہ السلام کے خلاف۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے جب کئی دنوں تک کے آگ بھڑکتی چلی گئی تو پھر ابراہیم علیہ السلام کو اب آگ میں ڈالا کیسے جائے گا، یہ ایک عجیب مسئلہ تھا ان کے لیے۔ تو شیطان نے آ کر انسانوں کو منجنیق بنانا سکھایا، گوفن جس کو کہتے ہیں منجنیق، وہ بنانا سکھایا۔ اور جب وہ لوگوں نے منجنیق تیار کر دی تو تیار کرنے کے بعد منجنیق اور گوفن آپ سمجھتے ہیں نا کہ رسی کھینچی جاتی ہے اور کھینچ کر کے چھوڑ دی جاتی ہے تو جو پتھر رکھا ہوتا ہے اس پر جا کر کے لگتی ہے اور وہ بہت دور تک کئی میلوں تک کے پتھر جاتا ہے۔ تو پتھر کی جگہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بٹھایا گیا اور رسی کھینچی گئی تاکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا سکے۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام کو بٹھانے سے پہلے نمرودیوں نے کئی دن تک کے پریکٹس کی، کئی دن تک کے انہوں نے مشق کی کہ ہم رسی کیسے کھینچیں گے۔ ہر دن رسی کھینچتے تو کھینچاتی، ہر دن رسی کھینچتے تو کھینچاتی۔ ایک دن ایسا ہوا کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کی بات آئی تو ابراہیم علیہ السلام کا کرتا انہوں نے اتار لیا اور ابراہیم علیہ السلام کو بٹھا دیا منجنیق کے سرے پر۔ فرشتے آؤ فغاں کرنے لگے، رب سے عرض کرتے مولا ایک ہی بندہ تو تیرا نام لیتا ہے، اسے بھی جلا دیا جائے گا، ہم اس کی مدد کرنے کے لیے جانا چاہتے ہیں، ہم اس کی امداد کرنا چاہتے ہیں۔ تو اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے جا کر کے امداد کرو۔ ادھر سے نمرودی رسہ کھینچتے ہیں اور ادھر سے فرشتے رسہ کھینچتے ہیں، تو فرشتوں کی طاقت کے سامنے نمرودیوں کی طاقت پھیل ہو گئی۔ تو انہوں نے کہا کل تک کہ یہ رسہ تو آسانی سے کھینچا رہا تھا، آج یہ کیوں نہیں کھینچاتا؟ تو اس وقت تو شیطان ایک بڈھے کی شکل میں آیا اور آنے کے بعد کہا کہ یہ رسہ ابھی کھینچا جائے گا، یہ رسہ ابھی کھینچے گا۔ چند عورتوں کو بلاؤ۔ چند عورتیں بلائی گئی اور جب عورتیں بلائی گئی تو اس نے کہا ان عورتوں سے کہو کہ اپنے دوپٹوں کو اتار دیں۔ جب ان لوگوں کے دوپٹے اتار دیے گئے تو رسہ کھینچا گیا۔ لوگوں نے پوچھا حیرت ہے اب تک کی رسہ نہیں کھینچا رہا تھا، عورتوں نے آ کر کے دوپٹہ کیا ہٹایا کہ رسہ کھینچا گیا۔ تو اس وقت شیطان نے جو بات بتائی وہ یہ تھی کہ جو تم اس طرف سے رسہ کھینچ رہے تھے ادھر سے رحمت کے فرشتے رسہ کھینچ رہے تھے، لیکن جیسے ہی عورتوں نے اپنے سر کو ننگا کر دیا، جہاں عورتیں اپنے سروں کو ننگا کر دیتی ہے وہاں سے رحمت کے فرشتے چلے جاتے ہیں۔ آپ سوچئے اللہ کا پیغمبر خلیل جہاں موجود ہے، اللہ کا نبی جہاں موجود ہے، وہاں سے رحمت کے فرشتے کیوں گئے؟ کہ عورتوں نے سروں کو ننگا کر دیا تھا۔ نبی کی موجودگی میں بھی اگر عورت سر کو ننگا کر دے تو وہاں سے رحمت کے فرشتے جا رہے۔ روایت سے تو یہی پتا چلتا ہے بظاہر۔ اب آپ مجھے بتائیں، ہم اور آپ کہتے ہیں گھر میں برکت نہیں ہوتی، تو ہم اپنے گھروں کا جائزہ تو لیں۔ کیا ہمارے گھر کی عورتیں دوپٹہ اوڑھتی ہیں؟ گھروں کا ماحول کیا ہے؟ جی ہاں میرے پیارے عزیز دوستوں، بھائیوں اور بہنوں، جیسا کبھی آپ نے ہم سے بڑے عالم محدث اعظم و فقیر اعظم سید امین القادری صاحب کے زبان سے بیانات کو سماعت کر لیے کہ ہمارے گھر میں غریبی کیوں آتی ہے، کس وجہ سے آتی ہے، ہمیں گھر میں کون سا جانور پالنا چاہیے اور کون سا جانور نہیں پالنا چاہیے، یہ آپ کو اچھے طریقے سے سید امین القادری صاحب نے انفارمیشن دے دی ہے۔ تو میں آپ کا میزبان قاری تسبیح عالم، میں آپ کا ہر موقع پہ خدمت کرتا ہوں۔ تو بہت سارے ہمارے ایسے بھائی بہن ہیں جو کہ سوال کر رہے تھے قاری صاحب اس کے حوالے سے کچھ انفارمیشن دیجئے کہ ہمارے گھر میں غریبی کیوں آتی ہے، کس وجہ سے آتے ہیں، ہمارے گھر میں برکت نہیں ہو رہی ہے، ہم لوگ بہت ہی غریب ہوتے جا رہے ہیں۔ تو آپ نے اگر سید امین القادری صاحب کے زبان سے بیانات کو سماعت کر لیے ہوں گے تو آپ کو اچھے طریقے سے انفارمیشن مل گیا ہوگا کہ ہمارے گھر میں غریبی کیوں آتا ہے۔ تو اس ویڈیو کو ہر بھائی تک شیئر کر دیں تاکہ ان کو بھی معلوم چل جائے کہ ہمارے گھر میں برکت نہیں ہو رہی ہے، ہمارے گھر میں غریبی آ رہی ہے۔ تو آپ جان لیں کہ جس گھر میں کچرا ہونا اس گھر میں رحمت کی بارش نہیں ہوتی ہے، برکت نہیں ہوتی ہے، اس گھر میں غریبی آتی ہے۔ اور جو عورت اپنے گھر میں کھلا بال کر کے چلے اس گھر میں بھی فرشتے نہیں آتے ہیں۔ تو میں اس ویڈیو میں زیادہ آپ سے بحث نہیں کروں گا، اگر آپ نے سید صاحب کا بیان کو سن لیا ہوگا تو آپ کو اچھے طریقے سے معلوم چل گیا ہوگا۔ بس میں آپ سے ایک ہی بات کہوں گا کہ آپ اس ویڈیو کو پورے بھائی تک شیئر کر دیں تاکہ وہ بھی ایسا غلطی نہ کرے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور چینل پر پہلی مرتبہ ہے تو چینل کو بھی سبسکرائب کر کے دوسرے بھائی تک شیئر کر دیجیے گا۔ پھر اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، خدا حافظ۔